جامعہ کراچی میں سیمینار سے خطاب میں ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل محمد سعید کا کہنا تھا کہ کراچی آدھا پاکستان اور معاشی ہب ہے۔ پاکستان کی ترقی شہر قائد میں قیام امن سے مشروط ہے۔ شہریوں کے تعاون سے شہر میں امن بحال ہوا، دیر پا امن کے قیام تک آپریشن جاری رہے گا۔ ڈی جی رینجرز کا کہنا تھا کہ نوجوان ملک کا مستقبل ہیں، طلبہ کی بہتر تربیت اور حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے۔ جامعہ کراچی سمیت تمام تعلیمی اداروں کی سیکورٹی بہتر بنائی جائے گی۔